बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। जिस वक्त तबीब को बुलाया गया तो तबीब ने कहा, ये तो जहर है और ये जहर जानबूझकर लगाया गया है। बहरहाल इमाम को शिफा भी हुई और मदीना आए, और अब की मर्तबा जो तीसरी बार जहर दिया गया वो हीरे को पीसकर इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के मशकीज़े के अंदर डाल दिया गया। इमाम हसन 27 सफर की रात सोए हुए थे, अचानक नींद से बेदार हुए। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा इबादत में मसरूफ थी। आपने नींद से बेदार होकर हजरत ज़ैनब को आवाज़ दी और हजरत ज़ैनब अमाम की तरफ मुतवज्जा हुई। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, मैंने कौम को नाना जान और अमीर और अब्बा जान को देखा कि वो मुझे जन्नत की सैर करवाते हैं। मैंने नाना जान से अर्ज़ किया, आप मेरे हालात से बाखबर हैं? मुझे तमांचे लगाए गए, मेरे पैरों तले खींचा गया, इतना सताया गया। मेरे सामने उस वक़्त मदीना में मेरे वालिदैन को गाली दी जाती है। या रसूलल्लाह, मैं इस दौर से गुज़र रहा हूँ। आका ने फरमाया, सब्र करो, तुम बहुत जल्द हमसे आकर मिलने वाले हो। इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक और ख्वाब देखा कि आपकी पेशानी पर कुल हुवल्लाहु अहद शरीफ लिखी हुई है। ये ख्वाब जब लोगों ने सुना तो खुश हुए, लेकिन आपके शगीर्द सईद इब्ने हुसैन ने सुना तो उन्होंने फरमाया, मौला, अगर ये ख्वाब की ताबीर पूरी हो गई तो समझ लीजिए कि आप बहुत जल्द दुनिया से जाने वाले हैं। कुछ ही दिन बचे हैं। ये ख्वाब तो था ही। सब लर्जे हुए थे और इस ख्वाब में और लर्जा के रख दिया गया। इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, बहन, मैंने ख्वाब देखा है। हजरत जैनब ने पूछा, कैसा ख्वाब है? इमाम ने मशकीज़ा लाने का कहा और मशकीज़े से जब पानी पिया तो मशकीज़े में मौजूद जो हीरा पीसकर डाला गया था वो आपके पेट में चला गया। रवायतों में आता है कि मौरखीन लिखते हैं कि आपके कलेजे के 80 टुकड़े हुए। बाज़ मौरखीन ने लिखा है कि आपके कलेजे मुबारक के 100 से ज़्यादा टुकड़े हुए। जब आप क्या करते तो आंतों और कलेजे के टुकड़े नीचे गिरते। सोचिए ज़रा, ये हीरा क्या होता है? इसको अगर कांच पे चलाएं तो कांच कट जाता है। यजीद सिर्फ कातले हुसैन ही नहीं बल्कि कातले हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु भी है। इस पर तो सब इत्फाक करते हैं कि साजिश यजीद की थी, लेकिन जहर दिया किसने, इस पर तारीख खामोश है। हजरत मौलाना हसन बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक औरत का नाम लिखा, लेकिन मुफ्ती जलालुद्दीन इस पर खामोशी का हुक्म देते हैं और इसमें इतने उलझे हुए हैं कि कोई वाज़ेह मौक़िफ़ पेश नहीं किया जाता। लेकिन पढ़े लिखे लोग जो हैं उनके लिए एक बात यह है कि जहर देने वाला कौन है। जिस वक्त टुकड़े होकर गिरने लगे तो इमाम ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाने का हुक्म दिया ताकि कुछ नसीहत कर दूं। उन्होंने नसीहत ये की, ए मेरे भाई, मैं आपसे अलग हो रहा हूँ और अपने परवरदिगार से मुल्हक हो रहा हूँ। मुझे जहर दे दिया गया है और मेरे जिगर के टुकड़े तश्त में जा गिरे हैं, और जिसने मुझे जहर दिया है और मेरे साथ खयानत की, मैं उसे ठीक से जानता हूँ। मैं खुदा की बारगाह में उसका हिसाब लूंगा। लिहाजा आपको मेरे हक का वास्ता कि आप इस बारे में कोई गुफ्तगू ना करें और मुंतजिर रहें कि खुदा इस बारे में क्या फैसला करता है। जब मैं दुनिया से चला जाऊं तो मेरी आंखों को बंद कर देना, मुझे गुस्ल और कफन देना और ताबूत में रख कर नाना की कब्र की तरफ ले जाना ताकि मैं उनके साथ तजदीदे अहदे वफा कर सकूं। इसके बाद मुझे मेरी दादी फातिमा बिनते असद की कब्र के पास ले जाना और वहां मुझे दफन कर देना। और आप अनकरीब देखेंगे कि कुछ लोग ये गुमान करेंगे कि मुझे रसूल खुदा के पास दफन करने के लिए जा रहे हैं। इस वजह से कुछ को आगे लगाएंगे ताकि आप लोगों को इस काम से रोकें। मैं आपको खुदा की कसम देता हूँ कि मेरे जनाजे में जरा बराबर किसी का खून ना बहने देना। अमाम ने फरमाया, हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु आए और हालत देखकर गले मिलकर खूब रोए और कहा, भाई बताओ, आपको जहर किसने दिया? इसलिए कि मैं सैयद साबरीन का नवासा हूँ। मुझे जिस पर शक है, अगर वही है तो अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है
اور شک کی بنیاد پر کسی کو قتل نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ میں نام لوں گا تو تم قتل کر دو گے، اور شک کی بنیاد پر کسی کو قتل نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ بہترین انتقام لینے والا ہے۔ جب امام حسن نے امام حسین کو نہیں بتایا کہ قاتل کون ہے، تو حتمی طور پر کسی کے بارے میں یہ فیصلہ کر دینا کہ فلاں قاتل ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادہ مناسب نظر نہیں آتا۔ بہرحال جب صبح ہوئی اور لوگ جمع ہونے لگے تو اس وقت امام حسن نے کہا، حسین، میرا چہرہ کیسا نظر آ رہا ہے؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے روتے ہوئے فرمایا، آپ کا چہرہ ہرا ہو گیا ہے۔ مسکرا کر کہا، اس تکلیف میں بھی مسکرائے ہو؟ حسن، جس تکلیف میں لوگ ساری خوشیاں چھین جاتی ہیں۔ حسن مجتبیٰ نے جب سنا کہ میرا چہرہ ہرا ہو رہا ہے تو فرمایا، حسین، یاد ہے نا، نانا کی حدیث معراج مکمل ہو گئی۔ لوگوں نے پوچھا، حدیث معراج کیا ہے؟ تو فرمایا کہ جب میرے حضور معراج پر گئے اور ابھی ہماری پیدائش نہیں ہوئی تھی، تو نانا معراج پر جنت کی سیر کر رہے تھے، تو جنت میں دو محل دیکھے، جن میں ایک ہرا تھا اور ایک لال تھا۔ اس وقت رضوان جنت نے کہا، یا رسول اللہ، جاتے جاتے اپنے شہزادوں کے محل بھی دیکھ جائیں، جن سے پوری جنت کا حسن دوبالا ہوتا ہے۔ حضور نے فرمایا، یہ ہرا کس کا ہے اور یہ لال کس کا ہے؟ تو رضوان نے فرمایا کہ یہ لال تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے اور یہ ہرا حسن کا ہے۔ میرے حضور نے پوچھا، رضوان، یہ تو بتاؤ کہ حسن کا ہرا کیوں ہے اور حسین کا لال کیوں؟ تو رضوان کی گردن جھک گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اہل بیت کی محبت میں رضوان جنت بھی روتا رہا، جبکہ جنت میں کوئی رو نہیں سکتا۔ جنت وہ ہے جہاں رویا نہیں جاتا، لیکن یہ شہادت حسین ہے، اسے جب بھی یاد کیا جاتا ہے تو رضوان جنت بھی روتا ہے، نظر آتا ہے۔ رضوان عرض کرنے لگے کہ اے رسول اللہ، مجھے ہمت نہیں۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور عرض کی، یا رسول اللہ، میں بتاتا ہوں، اللہ کے حکم سے یہ ہرا اس لیے ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زہر دیا جائے گا اور ان کا چہرہ اور جسم ہرا ہو جائے گا، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کربلا میں شہید کیا جائے گا، اور شہادت کی وجہ سے خون سے سارا جسم لال ہو جائے گا، اس لیے حسن کا ہرا اور حسین کا لال محل ہے۔ دیکھا حضور کی یہ حدیث معراج پوری ہو رہی ہے۔ اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو جانے کا حکم دیا اور گھر والوں کو ٹھہرنے کا کہا۔ اس وقت مولا حسن کے 3 یا 4 بیٹے تھے۔ ان بیٹوں میں ایک بڑا بیٹا تھا جس کی عمر صرف 7 سال تھی، بڑا خوبصورت تھا اور نام قاسم تھا، اور ماں کا نام ام فروا تھا۔ ام فروا قاسم کے سر پر ہاتھ پھیر رہی تھی اور اپنے شوہر کی طرف دیکھتے گویا ان کے سامنے اپنی بیوگی گھوم رہی تھی۔ ہائے بیوگی، ہائے بے بسی، لیکن زبان سے کچھ نہ کہہ سکتی تھی۔ جب سب لوگ چلے گئے، حتیٰ کہ کوئی نہ بچا، تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بازو پر بندے تعویذ کو کھولنے کا حکم دیا۔ ام فروا نے تعویذ کھولا اور کھول کر حضرت حسن نے کہا، میرے بیٹے قاسم کو میرے پاس لاؤ۔ اپنے ہاتھوں سے وہ تعویذ بیٹے کے بازو پر باندھ دیا اور فرمایا، بیٹا، ایک وقت آئے گا جب تو شدید مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا، اس وقت یہ تعویذ کھول کر دیکھ لینا۔ اس کے بعد حضرت حسین کو بلا کر وصیت کی اور کہا، حسین، صبر سے کام لینا، اور میری تمنا ہے کہ جس وقت میرا جنازہ اٹھے تو مجھے نانا کے قدموں میں دفن کر دینا۔ میں چاہتا ہوں کہ اپنے نانا کے قدموں میں دفن ہو جاؤں۔ امام مقام 28 سفر کو ایک روایت کے مطابق، 29 سفر کو اور ایک روایت کے مطابق 5 ربیع الاول کو شہید ہوئے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب جنازہ اٹھایا گیا، لیکن یہ بھی تاریخ کا بدترین باب ہے، جب جنازہ باہر لے کر آئے اور حضور کے روضہ مبارک میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کرنا چاہتے تھے، تو بنی امیہ کے وہ غلیظ، جسے دنیا مروان کہتی ہو، بدترین آدمی جس پر میرے آقا نے لعنت کی تھی، اس نے کہا، میں ان کو یہاں دفن نہیں ہونے دوں گا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میرے بھائی کی وصیت ہے، میں دفن کروں گا۔ یہاں تک کہ مورخین نے لکھا ہے
کہ اس ظالم نے کمان سے تیر نکالا اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لاشے پر چلانا شروع کیا۔ ایک بندہ جو شہید ہو چکا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ مروان کو، یزید کو اتنا برا نہ کہو، اس لیے انہوں نے کیا کیا ہے؟ یہ کیا ہے، مرے ہوئے انسان کا تو دشمن بھی احترام کرتا ہے۔ مروان کیسا ظالم تھا، نانا کے قدموں میں نواسے کو لے کر جا رہے تھے تو دربار سے جنازہ روک لیا گیا اور جنازے پر تیر چلانا شروع کر دیا گیا۔ بعض روایتیں یہاں تک آتی ہیں کہ جنازہ حسن پر 13 تیر چلائے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ فاطمہ کے 2 بیٹوں کے جنازے میں نے دیکھے، حسن کو تو 2 بار کفن ملا لیکن مولا حسین کو 1 بار بھی کفن نہ ملا۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، اور ہمیں جنت معلیٰ میں حضرت امام حسین، حضرت امام حسن اور اہل بیت کے ساتھ رہنا نصیب فرمائے۔